अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक या मुसर्रिफ़ल क़ुलूब सर्रिफ़ क़ल्बी अला तआतिक अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व इज़्नी मिन शर्रि नफ़्सी अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ा वल गिना रब्बि इग़फ़िर वरहम अंत ख़ैरुर राहिमीन रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा फ़ातिरस समावाति वल अर्ज़ अंत वलिय्यी फिद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वह्हाब रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा अल्लाहुम्मा अनिस वहशती फ़ी क़ब्री अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल क़ुरआनिल अज़ीम वजअलहु ली इमामन व नूरन व हुदन व रहमा अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीत वअल्लिमनी मिन्हु मा जहिल्त वर्ज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैलि व आना अन-नहार वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन आमीन सुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। चलें अपने सबक का आगाज़ करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। आज हम पढ़ेंगे 276 नंबर आयत से। यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदक़ात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ़्फ़ारिन असीम। अल्लाह सूद को मिटाता है और सदक़ात को नशोनुमा देता है और अल्लाह किसी नाशुक्र बदअमल इंसान को पसंद नहीं करता। इस आयत में एक ऐसी सदाकत बयान की गई है जो इखलाकी और रूहानी हैसियत से भी सरासर हक़ है और माशी और तमद्दनी हैसियत से भी। अगरचे बज़ाहिर सूद से दौलत बढ़ती नज़र आती है और सदक़ात से घटती हुई महसूस होती है, लेकिन दर हकीकत मामला इसके बरक्स है। खुदा का कानून फ़ितरत यही है कि सूद इखलाकी, रूहानी और माशी और तमद्दनी तरक्की में ना सिर्फ माने होता है बल्कि तनज़्ज़ुल का ज़रिया बनता है, और इसके बरक्स सदक़ात जिनमें कर्ज़ हसन भी शामिल है, अखलाक़ व रूहानियत और तमद्दुन व मईशत हर चीज़ को नशोनुमा नसीब होती है। इखलाकी और रूहानी हैसियत से देखिए तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि सूद दरअसल खुदगर्ज़ी, बुख़ल, तंगदस्ती और संगदिली जैसी सिफ़ात का नतीजा है, और वो इन्हीं सिफ़ात को इंसान में नशोनुमा भी देता है। इसके बरक्स सदक़ात नतीजा है फ़याज़ी, हमदर्दी, फ़राख़ दिली और आला ज़र्फ़ी जैसी सिफ़ात का, और सदक़ात पर अमल करते रहने से यही सिफ़ात इंसान के अंदर परवरिश पाती हैं। कौन है जो इखलाकी सिफ़ात के इन दोनों मजमुओं में से पहले मजमुओं को बदतरीन और दूसरे को बेहतरीन ना मानता हो। तमद्दनी हैसियत से देखिए तो बादा तामुल ये बात हर शख्स को ये समझ में आ जाएगी कि जिस सोसाइटी में अफराद एक दूसरे के साथ खुदगर्ज़ी का मामला करें, कोई शख्स अपनी ज़ाती गर्ज़ और अपने ज़ाती फ़ायदे के बगैर किसी के काम ना आए, एक आदमी की हाजतमंदी को दूसरा आदमी अपने लिए नफ़ा अंदोज़ी का मौका समझे और उसका पूरा फ़ायदा उठाए, और मालदार तबकों का मफाद आमतुन्नास के मफाद की ज़िद हो जाए, ऐसी सोसाइटी में कभी मुस्तहकिम नहीं हो सकती। इसके अफराद में आपस की मोहब्बत की बजाय बाहमी बुग़्ज़ व हसद और बेदर्दी और बेताल्लुकी नशोनुमा पाएगी। इसके अज्ज़ा हमेशा इंतशार व परागंदगी की तरफ माइल रहेंगे, और अगर दूसरे असबाब भी सूरत हाल के लिए मददगार हो जाएं तो ऐसी सोसाइटी के अज्ज़ा का बाहम मुतसादिम हो जाना भी कुछ मुश्किल नहीं। इसके बरक्स जिस सोसाइटी का इज्तिमाई निज़ाम आपस की हमदर्दी पर मबनी हो, जिसके अफराद एक दूसरे के साथ फ़याज़ी का मामला करें, जिसमें हर शख्स दूसरे की हाजत के मौका पर फ़राख़दिली के साथ मदद का हाथ बढ़ाए, और जिसमें बावसीला लोग बेवसीला लोगों से हमदर्दाना आनत या कम अज़ कम मुनसफ़ाना ताउन का तरीका बरतें, ऐसी सोसाइटी में आपस की मोहब्बत, खैरख़्वाही और दिलचस्पी नशोनुमा पाएगी। इसके अज्ज़ा एक दूसरे के साथ पेवस्ता और एक दूसरे के पुश्तबान होंगे। इसमें अंदरूनी नज़ा व तसादुम को राह पाने का मौका न मिल सकेगा। इसमें बाहमी ताउन और खैरख़्वाही की वजह से तरक्की की रफ्तार पहली किस्म की सोसाइटी की बनिस्बत बहुत ज़्यादा तेज़ होगी। अब माशी हैसियत से देखिए, माशियात के नुक्ते नज़र से सूदी कर्ज़ की दो किस्में हैं। एक वो कर्ज़ जो अपनी ज़ाती ज़रूरियात पर ख़र्च करने के लिए मजबूर और हाजतमंद लोग लेते हैं,
दूसरा वो कर्ज़ जो तजारत और सनत व हरफत और ज़राअत वगैरह कामों में पर लगाने के लिए पेशावर लोग लेते हैं। इनमें से पहली किस्म के कर्ज़ को तो एक दुनिया जानती है कि उस पर सूद वसूल करने का तरीका नहायत तबाहकुन है। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं जिसमें महाजन अफराद और महाजनी अदारे इस ज़रिए से गरीब मज़दूरों, काश्तकारों और कलीलुल माश अवाम का ना सिर्फ खून चूस रहे हैं। सूद की वजह से इस किस्म का कर्ज़ अदा करना इन लोगों के लिए सख्त मुश्किल बल्कि बसाओकात नामुमकिन हो जाता है। फिर एक कर्ज़ को अदा करने के लिए वो दूसरा और फिर तीसरा कर्ज़ लेते चले जाते हैं। असल रकम से कई गुना सूद दे चुकने पर भी असल रकम जूं की तू बाकी रहती है। मेहनत पेशा आदमी का बेशतर हिस्सा महाजन ले जाता है और इस गरीब की अपनी कमाई में इसमें उसके पास अपना और अपने बच्चों का पेट पालने के लिए भी काफ़ी रुपया नहीं बचता। ये चीज़ रफ्ता रफ्ता अपने काम से कारकुनों की दिलचस्पी ख़त्म कर देती है, क्योंकि जब उनकी मेहनत का फल दूसरा ले उड़े तो वो कभी दिल लगाकर मेहनत नहीं कर सकेगा। फिर सूदी कर्ज़े के जाल में फंसे हुए लोगों को हर वक्त की फ़िक्र और परेशानी इस कदर घुला देती है और तंगदस्ती की वजह से उनके लिए सही ग़िज़ा और इलाज इस कदर मुश्किल हो जाता है कि उनकी सेहतें कभी दुरुस्त नहीं रह सकती। इसी तरह सूदी कर्ज़ का हासिल ये होता है कि चंद अफराद तो लाखों आदमियों का खून चूस चूस कर मोटे होते रहते हैं, मगर बहसीयत मजबूई पूरी कौम की बदाइश दौलत अपने अमकानी मेयार की बनिस्बत बहुत घट जाती है और मालकार में खुद वो खून चूसने वाले अफराद भी और उसके नुकसानात से नहीं बच सकते, क्योंकि उनकी इस खुदगर्जी से गरीब आवाम को जो तकलीफ़ें पहुंचती हैं उनकी बदौलत मालदार लोगों के ख़िलाफ़ गुस्से और नफ़रत का एक तूफ़ान दिलों में उठता और घटता रहता है। और किसी इनकलाबी हिजान के मौका पर जब ये आतश फ़िशां फटता है तो इन ज़ालिम मालदारों को अपने माल के साथ अपनी जानो आबरू तक से हाथ धोना पड़ जाता है। रहा दूसरी किस्म का कर्ज जो कारोबार में लगाने के लिए लिया जाता है, तो इस पर एक मुकर्रर शरह सूद के आयद होने से जो बेशुमार नुकसानात पहुँचते हैं, उनमें से चंद नुमायाँ तरीन हैं। नंबर 1, जो काम राजुल वक्त शरह सूद के बराबर नफ़ा ना ला सकते हों, चाहे मुल्क और कौम के लिए कितने ही ज़रूरी और मुफीद हों, उन पर लगाने के लिए रुपया नहीं मिलता और मुल्क के तमाम माली वसाइल का बहाव ऐसे कामों की तरफ हो जाता है जो बाज़ार की शरह सूद के बराबर इससे ज़्यादा नफ़ा ला सकते हों, चाहे इज्तिमाई हैसियत से उनकी ज़रूरियात और उनका फ़ायदा बहुत कम हो या कुछ भी ना हो। नंबर 2, जिन कामों के लिए सूद पर सरमाया मिलता है, खा वो तजारती काम हो या सनती या ज़राअती, इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जिसमें इस अमर की ज़मानत मौजूद हो कि हमेशा तमाम हालात में उसका मुनाफा एक मुकर्रर मियाद मसलन 5, 6 या 10% तक या इससे ऊपर ही रहेगा और कभी इससे नीचे नहीं गिरेगा। इसकी ज़मानत होना तो दरकिनार, किसी कारोबार में सिरे से इस बात की कोई ज़मानत मौजूद नहीं है कि इसमें ज़रूर मुनाफा ही होगा, नुकसान कभी ना होगा। लिहाजा किसी कारोबार में ऐसे सरमाए का लगना जिस पर सरमायादार को एक मुकर्रर शरह के मुताबिक मुनाफा देने की ज़मानत दी गई हो, नुकसान और ख़तरे के पहलुओं से कभी खाली नहीं हो सकता। नंबर 3, चूँकि सरमायादार कारोबार के नफ़ा नुकसान में शरीक नहीं होता बल्कि सिर्फ मुनाफा और वो भी एक मुकर्रर शरह मुनाफे की ज़मानत पर रुपया देता है, इस वजह से कारोबार की भलाई और बुराई से उसको किसी किस्म की दिलचस्पी नहीं होती। वो इंतहाई खुदगर्जी के साथ सिर्फ अपने मुनाफे पर नज़र रखता है और जब कभी उसे ज़रा सा अंदेशा लाहक हो जाता है कि मंडी पर कसाद बाज़ारी का हमला होने वाला है तो वो सबसे पहले अपना रुपया खींचने की फ़िक्र करता है। इस तरह कभी तो महज उसके खुदगर्जाना अंदेशों ही की बदौलत दुनिया पर कसाद बाज़ारी का वाकई हमला हो जाता है और कभी अगर दूसरे असबाब से कसाद बाज़ारी आ गई तो सरमायादार की खुदगर्जी उसको बढ़ाकर इंतहाई तबाहकुन हद तक पहुंचा देती है। सूद के ये 3 नुकसानात तो ऐसे सरी हैं कि कोई शख्स जो इल्मुल माइशत से थोड़ा सा भी मस भी रखता हो उनका इनकार नहीं कर सकता। इसके बाद ये माने बगैर क्या चाह रहा है कि फिल वाकई अल्लाह ताला के कानून फितरत की रूह से सूद माशी दौलत को बढ़ाता नहीं बल्कि घटाता है। अब एक नज़र सदक़ात के माशी असरात और नताइज को भी देख लीजिए। अगर सोसाइटी के खुशहाल अफराद का तरीक़ेकार ये हो कि वो अपनी हैसियत के मुताबिक पूरी फ़राख दिली के साथ अपनी और अपने अहलो याल की ज़रूरियात ख़रीदें, फिर जो रुपया उनके पास उनकी ज़रूरत से ज़्यादा बचे उसे गरीबों में बांट दें ताकि वो भी अपनी ज़रूरियात ख़रीद सकें। इस पर भी जो रुपया बच जाए उसे या तो कारोबारी लोगों को बिला सूद कर्ज दें या शिरकत के असूल पर उनके साथ नफ़ा नुकसान में हिस्सेदार बन जाएं या हुकूमत के पास जमा कर दें कि वो इज्तिमाई खिदमात के लिए उनको इस्तेमाल करें। तो हर शख्स थोड़े से गौर व फिक्र से ही अंदाज़ा कर सकता है कि ऐसी सोसाइटी में तजारत और सनत और ज़राअत हर चीज़ को बेइंतहा फ़रोग़ हासिल होगा
اس کے عام افراد کی خوشحالی کا معیار بلند ہوتا چلا جائے گا۔ اس میں بحیثیت مجموعی دولت کی پیداوار اور اس سوسائٹی کی بنسبت بدرجہ زیادہ ہوگی جس کے اندر سود کا رواج ہو۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں۔ اس میں ہے نا کہ اللہ کسی ناشکر بد عمل انسان کو پسند نہیں کرتا۔ ظاہر ہے کہ سود پر روپیہ وہی شخص چلا سکتا ہے جس کو دولت کی تقسیم میں اس کی حقیقی ضرورت سے زیادہ حصہ ملا ہو۔ یہ ضرورت سے زیادہ حصہ جو ایک شخص کو ملتا ہے قرآن کے نقطہ نظر سے دراصل اللہ کا فضل ہے، اور اللہ کے فضل کا صحیح شکر یہ ہے کہ جس طرح اللہ نے اپنے بندے پر فضل فرمایا اسی طرح بندہ بھی اللہ تعالیٰ کے دوسرے بندوں پر فضل کرے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا بلکہ اس کے برعکس اللہ کے فضل کو اس غرض کے لیے استعمال کرتا ہے کہ جو بندے دولت کی تقسیم میں اپنی ضرورت سے کم حصہ پا رہے ہیں ان کے قلیل حصے میں بھی اپنی دولت کے زور پر ایک ایک جز اپنی طرف کھینچ لے تو حقیقت میں وہ ناشکرہ بھی ہیں اور ظالم، جفاکار اور بد عمل بھی۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ لہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ ہاں، جو لوگ ایمان لے آئیں اور نیک عمل کریں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں ان کا اجر بے شک ان کے رب کے پاس ہے، ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں۔ اس کو میں اللہ تعالیٰ بار بار دو قسم کے کرداروں کو بالمقابل پیش کر رہا ہے۔ ایک کردار خود غرض زرپرست شائلاک قسم کے انسان کا ہے جو خدا اور خلق دونوں کے حقوق سے بے پرواہ ہو کر روپیہ گننے اور گن گن کر سنبھالنے اور ہفتوں اور مہینوں کے حساب سے اس کو بڑھانے اور اس کی بڑھوتی کا حساب لگانے میں منہمک ہو۔ دوسرا کردار ایک خدا پرست فیاض اور ہمدرد انسان کا کردار ہے جو خدا اور خلق خدا دونوں کے حقوق کا خیال رکھتا ہو، اپنی قوت بازو سے کما کر خود کھائے اور دوسرے بندگان خدا کو کھلائے اور دل کھول کر نیک کاموں میں خرچ کرے۔ پہلی قسم کا کردار خدا کو سخت ناپسند ہے۔ دنیا میں اس کردار پر کوئی ساحل سوسائٹی نہیں بن سکتی اور آخرت میں ایسے کردار کے لیے غم و اندو اور مصیبت کے سوا کچھ نہیں۔ برخلاف اس کے اللہ کو دوسری قسم کا کردار پسند ہے، اسی سے دنیا میں صالح سوسائٹی بنتی ہے اور وہی آخرت میں انسان کے لیے موجب فلاح ہے۔ اگلی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو اور جو کچھ تمہارا سود لوگوں پر باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو اگر واقعی تم ایمان لائے ہو۔ اس میں جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو اللہ کے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو ان کے خاندان پر جو سود کے جو رقم تھی سب سے پہلے اس کو معاف کیا تھا اور لوگوں کو بھی ترغیب دی تھی کہ جو پہلے ہو چکا وہ ہو چکا، آئندہ کے لیے اس سے تو تائب ہو جائیں۔ اگلی آیت ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ۔ لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا تو آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے۔ اب بھی توبہ کر لو اور سود چھوڑ دو اور اپنا اصل سرمایہ لینے کے تم حقدار ہو، نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے۔ یہاں بہت بڑی تنبیہ ہے کہ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے۔ یہ آیت فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی اور مضمون کی مناسبت سے اس سلسلہ کلام میں داخل کر دی گئی۔ اس سے پہلے اگرچہ سود ایک ناپسندیدہ چیز سمجھا جاتا تھا مگر قانوناً اسے بند نہیں کیا گیا تھا۔ اس آیت کے نزول کے بعد اسلامی حکومت کے دائرے میں سودی کاروبار ایک فوجداری جرم بن گیا۔ عرب کے جو قبیلے سود کھاتے تھے ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمال کے ذریعے سے آگاہ فرما دیا کہ اگر اب وہ اس لین دین سے باز نہ آئے تو ان کے خلاف جنگ کی جائے گی۔ نجران کے عیسائیوں کو جب اسلامی حکومت کے تحت اندرونی خود مختاری دی گئی تو معاہدے میں یہ تصریح کر دی گئی کہ اگر تم سودی کاروبار کرو گے تو معاہدہ فسخ ہو جائے گا اور ہمارے اور تمہارے درمیان حالت جنگ قائم ہو جائے گی۔ آیت کے آخری الفاظ کی بنا پر ابن عباس، حسن بصری، ابن سیرین اور ربیع بن انس کی رائے یہ ہے کہ جو شخص دائرۂ اسلام میں سود کھائے اسے توبہ پر مجبور کیا جائے، اگر باز نہ آئے تو اسے قتل کر دیا جائے۔ دوسرے فقہا کی رائے میں بھی ایسے شخص کو قید کر دینا کافی ہے جب تک کہ وہ سود خوری
چھوڑ دینے کا عہد نہ کرے اسے نہ چھوڑا جائے۔ اگلی آیت ہے وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ تمہارا قرض دار تنگ دست ہو تو ہاتھ کھلنے تک اسے مہلت دو، اور جو صدقہ کر دو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم سمجھو۔ اس آیت سے شریعت میں یہ حکم نکالا گیا ہے کہ جو شخص ادائے قرض سے عاجز ہو گیا ہو، اسلامی عدالت اس کے قرض خواہوں کو مجبور کرے گی کہ اسے مہلت دیں، اور بعض حالات میں وہ پورا قرض یا قرض کا ایک حصہ معاف بھی کرانے کی مجاز ہوگی۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص کے کاروبار میں گھاٹا آ گیا اور اس پر قرضوں کا بار بہت چڑھ گیا۔ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ نے لوگوں سے اپیل کی کہ اپنے بھائی کی مدد کرو، چنانچہ بہت سے لوگوں نے اس کو مالی امداد دی، مگر قرضہ پھر بھی صاف نہ ہو سکے۔ تب آپ نے اس کے قرض خواہوں سے فرمایا کہ جو کچھ حاضر ہے بس وہی لے کر اسے چھوڑ دو، اس سے زیادہ تمہیں نہیں دلوایا جا سکتا۔ فقہا نے تصریح کی ہے کہ ایک شخص کے رہنے کا مکان، کھانے کے برتن، پہننے کے کپڑے اور وہ آلات جس سے وہ روزی کماتا ہو کسی حالت میں بھی قرض نہیں کیے جا سکتے، کہ اس کو سود کی رقم میں یا قرضے کی رقم میں نہیں دیا جا سکتا۔ اگلی آیت ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اس دن کی رسوائی و مصیبت سے بچو جبکہ تم اللہ کی طرف واپس ہوگے، وہاں ہر شخص کو اس کی کمائی ہوئی نیکی یا بدی کا پورا پورا بدلہ مل جائے گا، اور کسی پر ظلم ہرگز نہ ہوگا۔ وہ دن وہ ہے جس دن رائی برابر بھی اگر کسی نے نیکی کی ہوگی تو وہ سامنے لائی جائے گی، اور رائی برابر اگر کسی نے برائی کی ہوگی تو وہ بھی سامنے لائی جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے کہ جیسے ایک نیکی انسان کو جنت کی طرف لے جائے گی اور ایک برائی اگر اس کی بڑھ گئی تو وہ اسے جہنم کا ایندھن بنا دے گی۔ تو ہمیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ہر حال میں خیر کی امید رکھیں اور خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، اور برائی سے جتنا ہو سکے اپنے تئیں پوری کوشش کریں کہ ہم اپنا آپ بچائیں اور لوگوں کو بھی اس سے بچنے کے لیے ترغیب دلاتے رہیں۔ قرآن ہی وہ واحد ذریعہ ہے جس سے انسان کو نصیحت ہو سکتی ہے اور انسان کی زندگی پلٹ سکتی ہے، وہ اپنے رب سے جڑ سکتا ہے اور آخرت کے نقصان سے بچ سکتا ہے۔ اس کے لیے لازمی کوشش ہونی چاہیے۔ اگلی آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوا ولیکتب بینکم کاتب بالعدل ولا یأب کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ فلیکتب ولیملل الذی علیہ الحق ولیتق اللہ ربہ ولا یبخس منہ شیئا فإن كان الذی علیہ الحق سفیہا او ضعیفا او لا یستطیع ان یمل فلیملل ولیہ بالعدل واستشہدوا شہیدین من رجالکم فإن لم يكونا رجلین فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشہداء ان تضل احداہما فتذکر احداہما الأخرى ولا یأبی الشہداء اذا ما دعوا ولا تسأموا ان تکتبوه صغیرا او کبیرا الى اجلہ ذالکم اقسط عند اللہ وَأَقْوَمُ لِلشَّهَادَةِ وَأَدْنَىٰ أَلَّا تَرْتَابُوا إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَاضِرَةً تُدِيرُونَهَا بَيْنَكُمْ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَلَّا تَكْتُبُوهَا وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ وَلَا يُضَارَ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب کسی مقرر مدت کے لیے تم میں آپس میں قرض کا لین دین کرو تو اسے لکھ لیا کرو۔ فریقین کے درمیان انصاف کے ساتھ ایک شخص دستاویز تحریر کرے جسے اللہ نے لکھنے پڑھنے کی قابلیت بخشی ہو، اسے لکھنے سے انکار نہ کرنا چاہیے۔ وہ لکھے اور وہ شخص املا کرائے جس پر حق ہے، یعنی قرض لینے والا، اور اسے اللہ اور اپنے رب سے ڈرنا چاہیے کہ جو معاملہ طے ہو اس میں کوئی کمی بیشی نہ کرے۔ لیکن اگر قرض لینے والا خود نادان، ضعیف یا املا نہ کرا سکتا ہو تو اس کا ولی انصاف کے ساتھ املا کروائے۔ پھر اپنے مردوں میں سے 2 آدمیوں کی اس پر گواہی کرا لو۔ اگر 2 مرد نہ ہوں تو 1 مرد اور 2 عورتیں ہوں
تاکہ ایک بھول جائے تو دوسری اسے یاد دلائے۔ یہ گواہ ایسے لوگوں میں سے ہونے چاہیے جن کی گواہی تمہارے درمیان مقبول ہو۔ گواہوں کو جب گواہ بننے کے لیے کہا جائے تو انہیں انکار نہ کرنا چاہیے، معاملہ خواہ چھوٹا ہو یا بڑا۔ میعاد کی تعین کے ساتھ اس کی دستاویز لکھوا لینے میں تساہل نہ کرو، سستی نہ کرو۔ اللہ کے نزدیک یہ طریقہ تمہارے لیے زیادہ مبنی بر انصاف ہے، اس سے شہادت قائم ہونے میں زیادہ سہولت ہوتی ہے اور تمہارے شکوک و شبہات میں مبتلا ہونے کا امکان کم رہ جاتا ہے۔ یہاں یا جو تجارتی لین دین دست بدست تم لوگ آپس میں کرتے ہو اس کو نہ لکھا جائے تو کوئی حرج نہیں، مگر تجارتی معاملہ طے کرتے وقت گواہ کر لیا کرو۔ کاتب اور گواہ کو ستایا نہ جائے، ایسا کرو گے تو گناہ کا ارتکاب کرو گے۔ اللہ کے غضب سے بچو، وہ تم کو صحیح طریقے عمل کی تعلیم دیتا ہے اور اسے ہر چیز کا علم ہے۔ اس سے یہ حکم نکلتا ہے کہ قرض کے معاملے میں مدت کی تعین ہونی چاہیے۔ عموماً دوستوں اور عزیزوں کے درمیان قرض کے معاملات میں دستاویز لکھنے اور گواہیاں لینے کو معیوب اور بے اعتمادی کی دلیل خیال کیا جاتا ہے، لیکن اللہ کا یہ ارشاد ہے کہ قرض اور تجارتی قراردادوں کو تحریر میں لانا چاہیے اور اس پر شہادت ثبت کرا لینی چاہیے تاکہ لوگوں کے درمیان معاملات صاف رہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ 3 قسم کے آدمی ایسے ہیں جو اللہ سے فریاد کرتے رہیں مگر ان کی فریاد سنی نہیں جاتی۔ ایک وہ شخص جس کی بیوی بدخلق ہو اور اس کو طلاق نہ دے، دوسرا وہ شخص جو یتیم کے بالغ ہونے سے پہلے اس کا مال اس کے حوالے کر دے، تیسرا وہ شخص جو کسی کو اپنا مال قرض دے اور اس پر گواہ نہ بنائے۔ یعنی مسلمان مردوں میں سے اس سے معلوم ہوا کہ جہاں گواہ بنانا اختیاری فعل ہو وہاں مسلمان صرف مسلمانوں ہی کو اپنا گواہ بنائے، البتہ ذمیوں کے گواہ ذمی بھی ہو سکتے ہیں۔ آگے ہے کہ مطلب یہ ہے کہ ہر کس و ناقص گواہ ہونے کے لیے موضوع نہیں ہے، بلکہ ایسے لوگوں کو گواہ بنایا جائے جو اپنے اخلاق و دیانت کے لحاظ سے بالعموم لوگوں کے درمیان قابل اعتماد سمجھے جاتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اگرچہ روزمرہ کی خرید و فروخت میں بھی معاملہ بیع کا تحریر میں آ جانا بہتر ہے، جیسا کہ آج کل کیش میمو لکھنے کا طریقہ رائج ہے، تاہم ایسا کرنا لازم نہیں ہے۔ اسی طرح ہمسایہ تاجر اور ایک دوسرے سے رات دن جو لین دین کرتے رہتے ہیں، اس کو بھی اگر تحریر میں نہ لایا جائے تو کوئی مذائقہ نہیں۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ کسی شخص کو دستاویز لکھنے یا اس پر گواہ بنانے کے لیے مجبور نہ کیا جائے، اور یہ بھی کہ کوئی فریق کاتب یا گواہ کو اس بنا پر نہ ستائے کہ وہ اس مفاد کے خلاف صحیح شہادت دیتا ہے۔ یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ جو ہم نے سنا اور سمجھا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور قرآن ہمارے عمل میں ڈھل جائے، قرآن پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔